वेलकम बैक नाज़रीन। आज के अहम दिन पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल और सीनियर लीडर एहसन इकबाल साहब। ये इन मामलात में इन्वॉल्व रहे हैं डायरेक्टली, और इनसे पूछते हैं हम कि आगे हम क्या तवक्को रखें कि क्या होगा। बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब हमें ज्वाइन करने का। ये बताइएगा कि आप लोगों ने जो आज आपकी टॉप लीडरशिप की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है कंबाइंड, उसमें ये कुछ पता तो नहीं चला कि आगे नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, लेकिन हमें ये पता चल रहा है कि अब जब 17 दिन हैं बिटवीन नाउ और वोटिंग के, तो हुकूमत के पास तो बहुत टूल्स होते हैं कि लोगों को तोड़ने के और ये सब करने के। तो आपके पास क्या है स्ट्रेटजी टू रिटेन दीज पीपल, जिनका आप कह रहे हैं कि जी हमारे पास 172 से भी ज्यादा है? जी नसीम ज़हरा साहब, देखिए पहली बात तो ये है कि जो आइन और कानून की पोजीशन है उसके मुताबिक हमने कौमी असेंबली की रिक्विजिशन और तहरीक अदम एतमाद इकट्ठी जमा कराए हैं, क्योंकि इस वक्त कौमी असेंबली का इजलास नहीं हो रहा था। और रिक्विजिशन जमा कराने के बाद आइन पाकिस्तान ये कहता है कि स्पीकर को 14 दिनों के अंदर असेंबली का इजलास बुलाना है। इसमें कोई रियायत नहीं है, ये आइन का तकाजा है। तो 22 मार्च से पहले उन्हें कौमी असेंबली के इजलास को बुलाना है, और उसके बाद फिर 3 से लेकर 7 दिनों के अंदर उन्होंने राय शुमारी करानी है तहरीक अदम एतमाद के ऊपर। अब अगर हुकूमत ये दावा करती है कि अपोजिशन के पास मतलूबा तादाद नहीं, हम अपोजिशन को मजा सिखा देंगे, तो मैं बड़े अदब से ये कहना चाहूंगा, तो फिर तो हुकूमत को 3 दिनों के अंदर इजलास बुला लेना चाहिए, 14 दिन का इंतजार नहीं करना चाहिए। इसी से पता लग जाएगा कि हुकूमत का एतमाद कितना है, उसके पास कितनी हमायत है। अगर वो पूरा वक्त लेते हैं तो इससे तो ये साबित होगा कि वो लोगों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, वो कहीं खौफ कहीं लालच आजमाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हुकूमत इतनी पूरे एतमाद है जितनी कि उसके वज़रा हमें बताते हैं और उसके तर्जुमान बताते हैं, तो फौरी तौर पे असेंबली का इजलास बुलाएं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। जी, ये पॉइंट तो आपका बड़ा वैलिड है, लेकिन हुकूमत का ऐसा कोई मूड तो नहीं दिखाई देता। लेकिन उससे ज़्यादा आगे बढ़ के तो ये भी हम सुन रहे हैं कि जो स्पीकर हैं नेशनल असेंबली के, एक इंटरप्रिटेशन उनकी अथॉरिटी की ये की जा रही है कि अगर ये पीटीआई कह दे कि हमारे लोग नहीं जाएंगे उस दिन इजलास पे, तो अगर लोग गए वहां उनके और उन्होंने वोट डालने की कोशिश की, तो द स्पीकर इन हिज अथॉरिटी, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी, वो उनको रोक सकते हैं। तो इसका आपने इस पॉसिबिलिटी पर आप क्या करेंगे अगर वो कुछ इस तरह की चीज को इन्वोक करने की कोशिश की? देखिए, ये तो इसका मतलब ये है कि वो बौखलाहट का शिकार हैं। जितने वो हमें पूरा तमाद बताते हैं, तो उन्हें तो स्ट्रेट इजलास बुलाना चाहिए 3 दिनों में। और वजीर आजम साहब ये कहते हैं कि हम पहले से ज्यादा तगड़े होकर आएंगे, तो वो तगड़े होने के लिए इतना क्यों तरद्दुद कर रहे हैं, इतना इंतजार क्यों कर रहे हैं? फौरी तौर पर तगड़ा हो जाए जितना तो उन्होंने होना है वोटिंग करा के। लेकिन असल बात यह है कि हुकूमत अपने अराकीन की हमायत खो चुकी है और खुद उसके अंदर अब बहुत तोड़ फोड़ हो रही है। और अभी आपने देखा है कि तहरीक अदम एतमाद हमने जमा नहीं कराई थी, पंजाब के अंदर किस तरह का बहरान जो है वो सामने आ रहा है। इसी तरह आने वाले दिनों के अंदर आप ये मुलाहिजा करेंगी कि हुकूमत के अंदर से मजीद लोग खुद को फासला करने पे मजबूर होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम इस वक्त पिस चुके हैं। और इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का सबसे बड़ा मुतालबा यह है कि इस नाअहल हुकूमत को बाहर निकाला जाए। अच्छा, ये देखिए ना, इस वक्त तो अवाम से हट के बात यकीनन अवानों में आ गई है, बिकॉज अल्टीमेटली एहसन इकबाल साहब, अब तो इट्स अ नंबर्स गेम। अच्छा, नंबर्स गेम के हवाले से हम सुन रहे थे अभी इनके प्राइम मिनिस्टर की टीम के एक आए हुए थे MNA, वो कह रहे थे कि जी प्राइम मिनिस्टर तो कॉन्फिडेंट है कि पीटीआई जो है वो एक वेल कमांडेड पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट है, उसके बरक्स जो कंबाइंड ऑपोजिशन है उनकी तो आपस में भी झगड़े हैं, पार्टी के अंदर भी झगड़े हैं, तो कौन छोड़ के जाएगा हमारी पार्टी को उनकी तरफ? और प्राइम मिनिस्टर तो कह रहे हैं 2028 तक मैं रहूंगा इधर। आप तैयार हैं प्राइम मिनिस्टर की अगर कोई हिकमत अमली है उसको फेस करने के लिए? नसीम ज़हरा साहब, आपके सामने तमाम वाकयात हैं। आप देख रही हैं कि इस वक्त ऑपोजिशन एक आवाज के साथ बोल रही है
اور اگر اس وقت کہیں ڈائسنشن ہے، اگر اس وقت کہیں توڑ پھوڑ ہے، اگر اس وقت کہیں انتشار ہے، وہ تو حکومت کے اندر ہے. حکومت اس وقت مکمل طور پہ بوکھلائی ہوئی ہے، اس کے صفوں میں انتشار ہے، اور وہ یہ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ کسی تقسیم کا شکار ہے؟ اپوزیشن نے تو جتنے اس وقت فیصلے کیے ہیں وہ اتفاق رائے یونیفائڈ کیے، بالکل یونیفائڈ کیے. یہ تو کہتے تھے کہ کبھی تحریک عدم اعتماد یہ داخل ہی نہیں کر سکتے، آج الحمدللہ وہ بھی ہو گئی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ ابھی کچھ دیر پہلے چودھری شجاعت پہنچے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر. یہ جو ابھی آپ نے پنجاب کی بات کی، آپ کے حوالے سے پنجاب میں جو بحران یقیناً امنڈ کے آیا ہے سامنے، اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ جو چودھری برادران ہیں انہوں نے تو آپ لوگوں کو حامی نہیں بھری بالکل، تو ویئر ڈو دے اسٹینڈ رائٹ ناؤ؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد حکومت کی تمام حلیف جماعتیں اپوزیشن کا ساتھ اس لیے دیں گی کہ پاکستان کے عوام کی امنگوں کی وہ ترجمانی کرنے پہ مجبور ہوں گی. جو بھی کوئی اس غیر مقبول، نااہل اور ناکام حکومت کو آکسیجن دینے کی کوشش کرے گا، اسے عوام کی نفرت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اسی لیے آپ دیکھیے ابھی تک حکومت کی کسی حلیف جماعت نے برملا حکومت کی حمایت کا اعلان نہیں کیا ہے جی. اور وہ ہچکچاہٹ کا شکار ہیں. اور وہ ہچکچاہٹ اسی لیے ہے کہ حکومت عوامی طور پہ اس وقت بہت غیر مقبول ہے، اور کوئی بھی حکومت کی غیر مقبولیت کو اپنے گلے میں ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا تو یہ بتائیے گا کہ جہانگیر ترین گروپ کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو سنا یہ کہ لندن میں بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، ان کا تو آپ لوگوں کے ساتھ رابطہ ہے؟ وہ ان کی طرف سے بات کرے لوگوں کو تو وہ کہتے ہیں جی ہاں ہماری بات چیت تو ہے. تو جے کے ٹی کا جو گروپ ہے وہ آپ لوگوں کے کھاتے میں آئے گا ساتھ اگر آئے گا تو؟ دیکھیے اس کا فیصلہ تو ان کے گروپ نے اتفاق رائے سے ہی کرنا ہے، اور تمام جو سیاسی گروپ ہیں ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو آگاہ کریں کہ یہ وقت وزارت اعلیٰ اور وزارت عظمیٰ کی کرسی کا نہیں ہے. یہ وہ وقت اس وقت پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کی ریاست کو بچانے کا ہے. کیونکہ حکومت کی جو پالیسیاں ہیں، نسیم زہرا صاحب آپ ایک بہت نالجبل بیک گراؤنڈ رکھتی ہیں، کسی بھی حکومت کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو یا اکانومی کے لحاظ سے ریلیونٹ رکھے، یا وہ گورننس کے حوالے سے ریلیونٹ ہو، یا وہ پالیٹکس کے حوالے سے ریلیونٹ ہو، یا وہ ڈپلومیسی کے حوالے سے ریلیونٹ ہو، یا وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ریلیونٹ ہو. یہ تمام پانچوں کی پانچوں ڈائمینشن پہ حکومت اور عمران خان صاحب ریلیونٹ ہو گئے ہیں. بلکہ اب یہ بیکم پارٹ آف دا پرابلم، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک شخص کی انا، اس کا حسد، اس کا انتقام، اس کی خود پرستی جو ہے وہ اس وقت پاکستانی ریاست سے بڑی ہے. وہ ہر طرف ایک محاذرائی پیدا کر رہے ہیں، اور پاکستان جن بحرانوں میں اس وقت گھرا ہوا ہے، کوئی محاذرائی پیدا کرنا ملک کے ساتھ دوستی نہیں، بدترین دشمنی ہے. اچھا یہ بتائیے، عمران صاحب مسلسل یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ قومی یکجہتی پیدا کرنے والے لیڈر نہیں ہیں. اچھا آپ یہ بتائیے گا کہ آخری سوال کہ آپ کا جو ٹیگ ہے وہ بھی کہتا ہے بیٹر پاکستان، تو یہ اگلے ایک سال میں اگر مطلب 1 سال 6 مہینے جتنی بھی جو نئی حکومت آئے گی چلے گی، تو آپ ناظرین کو یہ تو بتاتے چلیں کہ آپ کیا کچھ تو بتائیں کہ کیا کریں گے جس سے جو اتنی آپ اس طرح کہہ رہے ہیں کہ اتنا میجر بحران ہے کہ جس سے آپ کہیں گے لوگوں کو کہ جی یہ بحران میں کمی آئے گی جس طریقے سے آپ نے بیان کیا. واٹ ول یو ڈو؟ کیونکہ اس کا ہمیں جواب نہیں ملتا. کچھ بتائیے 3-4 چیزیں کیسی ہیں جو کر سکتے ہیں. بالکل بتاتا ہوں. دیکھیے آپ کو یاد ہوگا کہ شہباز شریف صاحب نے اس حکومت کے ٹرم شروع ہونے کے وقت بھی کہا تھا کہ ایک نیشنل چارٹر آف اکانومی بالکل زرداری صاحب نے بھی کہا تھا اس ملک کی معیشت کو مضبوط کریں. تو ہم چاہیں گے سب سے پہلے یہ کہ قومی اتحاد اور یکجہتی کے ساتھ ایک نیشنل اکنامک ایجنڈا بنائیں، پاکستان کی جو ساکھ ہے اس کو بحال کریں. ملک کے اندر جو اس وقت ایک فیشزم کی پالیسیز ہیں جس کے خلاف آپ دیکھیے میڈیا بھی صف آ رہا ہے، اس کے خلاف سول سوسائٹی صف آ رہا ہے، اس کے خلاف اپوزیشن صف آ رہا ہے. پاکستان کو ہمیں نارملسی کی طرف اچھا ایک آپ چارٹر آف اکانومی پہ جائیں گے، اور ہمیں انویسٹمنٹ کلائمیٹ کو ریسٹور کرنا ہے، پاکستان پہ سرمایہ داروں کا اعتماد بحال کرنا ہے، اور جو ڈیسیژن میکنگ کی پریکٹس ہو گیا ہے
جو خوف و ہراس نیب کی وجہ سے کوئی افسر کام نہیں کرتا، ملک کو دوبارہ فیصلہ سازی کی طرف لے کر جانا ہے تاکہ جو ریفارمز کی ضرورت ہے وہ ہم ایک براڈ بیسڈ پولیٹیکل سپورٹ کے ساتھ کریں. اس حکومت کا تو ایجنڈا سوائے اس کے کہ میں نہیں چھوڑوں گا اس کو اندر کروں گا، اس کو پکڑوں گا، اس طرح تو ملک نہیں چلتے. اچھا جی، بہت بہت شکریہ. اور مجھے بتائیں جب آپ چارٹر بنائیں گے تو پی ٹی آئی کو دعوت دیں گے اس کا حصہ بننے کی؟ جی دیکھیے، جو پاکستان میں اس وقت تمام جمہوری قوتیں اس ملک کو آئین کے ساتھ چلانے میں دلچسپی رکھتی ہیں، جو اس ملک کو دوبارہ ڈیموکریٹک پاتھ پہ آگے لے جانا چاہتی ہیں، ہم ان سب کے تعاون کے ساتھ ایک براڈ بیسڈ گورننس کو اس ملک میں رائج کریں گے. اگر اپوزیشن بھی ہو، ٹھیک ہو سکتے ہیں لیکن اینمی نہیں ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ احسن اقبال سے بات کرنے کا. ناظرین، آج کے حوالے سے ہم نے جو دو میجر پارٹیز تھیں اپوزیشن، ان کے اور حکومت کا موقف آپ کے سامنے لے کے آئے. دیکھتے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.